कानून के अंदर औरत की गवाही 2 मर्दों के बराबर है। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। From the Islamabad studios of Bold Network, it's time for Jameel Farooqi on National Debate. गुड इवनिंग, वेलकम टू नेशनल डिबेट। दुनिया भर में मौजूद तमाम दोस्तों को नए साल की बहुत बहुत मुबारकबाद। पाकिस्तान बने हुए अरसा हो चुका है, लेकिन आज भी ये बहस जारी है कि कायदे आज़म कैसा पाकिस्तान चाहते थे। और हर किसी की अपनी ज़ाती राय हो सकती है, कोई भी अपनी ज़ाती हैसियत में किसी किस्म की भी राय दे सकता है, लेकिन जब ऐवान इक़्तिदार के बड़ी मसनद से कोई बयान जारी होता है तो उस बयान के ऊपर कान खड़े होते हैं, रोंगटे भी खड़े हो जाते हैं और बाज़ औक़ात सोचने को दिल करता है। गुज़िश्ता दिनों वफाकी वज़ीर बराए इत्तलात व नशरियात फवाद चौधरी साहब ने एक बयान दिया कि कन्फ्यूजन दूर कर लें कि बानी पाकिस्तान कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह इस्लामी रियासत नहीं बल्कि फलाही रियासत चाहते थे। ये स्टेटमेंट बड़ा इंपॉर्टेंट है। इसमें 2 चीज़ें हैं। आया ये स्टेटमेंट या तो स्टेट लेवल पर या फिर हुकूमत के लेवल पर बाकायदा तौर पर तर्जुमानी करता है, जिसकी तर्जुमानी खुद वफाकी वज़ीर बराए इत्तलात व नशरियात ने कर दी, या उनकी ज़ाती राय है जिसको स्टेट या फिर रियासत या हुकूमत एंडोर्स शायद ना करे। ये बड़ी इंपॉर्टेंट डिबेट है कि इस्लाम और फलाह को हम अलग अलग कैसे देख सकते हैं। ये तो दोनों लाज़िम व मलज़ूम है, और किस हद तक लाज़िम व मलज़ूम है उस पर बात करने के लिए आज हमारे पास इंतहाई डाइवर्सिफाइड पैनल है। हमारे गेस्ट में शामिल होंगे जनाब खलीलुर रहमान कमर साहब, मुल्क के मारूफ ड्रामा निगार। हमारे दूसरे मुअज़्ज़ज़ मेहमान होंगे जनाब मुजीबुर रहमान शामी साहब, आप मुल्क के नामवर कॉलम नवीस हैं, सीनियर तज्ज़ियाकार हैं। हमारी तीसरी मेहमान होंगी मोहतरमा नुसरत हारिस साहिबा, आप मॉर्निंग शो होस्ट हैं। और मोहतरमा फरजाना वारिस साहिबा किसी तारुफ की मोहताज नहीं है, मारूफ समाजी कारकुन है। और सबसे पहला सवाल मेरा जनाब मुजीबुर रहमान शामी साहब से होगा। शामी साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। आपसे ये जानना चाहूँगा कि क्या इस्लाम और फलाह ये 2 अलग चीज़ें हैं, और वफाकी वज़ीर मौसूफ ने जो बयान दिया है कि बानी पाकिस्तान रहमतुल्लाह अलैह इस्लामी रियासत नहीं बल्कि फलाही रियासत चाहते थे, इस बयान में किसी किस्म की कोई सदाकत है? देखिए फवाद चौधरी साहब का मुझे बड़ा एहतराम है, लेकिन उन्होंने जो बात की है मैं तो समझ नहीं सका कि वो चाहते क्या है, उनका मतलब क्या है। उन्होंने कहा कि अगर इस्लामी रियासत पाकिस्तान को बनाना था फिर मौलाना अबुल कलाम आज़ाद और मौलाना मौदूदी इसके मुहर्रिक होते। तो उनकी इत्तला के लिए अर्ज है कि मौलाना अबुल कलाम आज़ाद तो उस वक्त कांग्रेस के प्रेसिडेंट थे जी, और वो हिंदुस्तान को मुत्तहिद रखना चाहते थे, और मौलाना मौदूदी ज़ाहिर पॉलिटिक्स में नहीं थे। तो कायद आज़म कैसा पाकिस्तान चाहते थे, अगर आज भी हमें ये मालूम नहीं हुआ तो हमें अपने आप पर अज़ारे अफसोस करना चाहिए। जो पाकिस्तान का दस्तूर है वही कायद आज़म का तस्वुर है पाकिस्तान का, बेशक। और जब आपने दस्तूर बना लिया, और आपके कितने डॉक्यूमेंट्स दस्तूरी तैयार हुए हैं, और 1954 में एक दस्तूर मंजूर किया गया, 1956 में मंजूर किया गया और उसे नाफिज भी किया गया, और फिर उसके बाद 1962 में फील्ड मार्शल अयूब खान ने एक दस्तूर जो है वो कौम पे मुसल्लत किया। फिर उसके बाद 1973 का दस्तूर आया, जिसे जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब जिसके खालिक समझे जाते हैं जी, और तमाम सियासी जमातें उस पर मुत्तफिक हुई। तो उस दस्तूर में जो कुछ लिखा हुआ है वही हमारे आदर्श है और वही हमारा आइडियल है, और हम वैसा ही पाकिस्तान चाहते हैं। एक जमहूरी पाकिस्तान, एक इस्लामी पाकिस्तान, और मजबूत पाकिस्तान और खुशहाल पाकिस्तान। ये सारी इस्तिलाहात जो हैं ये एक दूसरे की मुआवनत करती हैं, एक दूसरे को कॉन्ट्राडिक्ट नहीं करती। तो अगर वो फवाद चौधरी साहब एक माशाल्लाह नामवर कानूनदान है, वो अपने दस्तूर को पढ़ें तो उनको अंदाजा हो जाएगा कि हम पाकिस्तान का दस्तूर जो है इस मामले में उसने खोल कर बयान कर दिया है कि पाकिस्तान कैसा होना चाहिए और कायद आज़म कैसा पाकिस्तान चाहते थे। शामी साहब, वो 11 अगस्त की तकरीर का हवाला देते हैं
کہ پاکستان ایک سیکولر لبرل پاکستان ہونا چاہیے قائد اعظم کے حوالے سے، تو اب اس سے پہلے دیکھیں وہ حاصل منزل سے 3 یا 4 دن پہلے جو سٹیٹمنٹ ہوتی ہے وہ تو اسی نوعیت کی ہوتی ہے کہ اس ملک کے اندر تمام تر لوگ یگانگت کے ساتھ رہیں، لیکن اسی کو بیس بنا کر آپ بالکل یہ کہہ دیں کہ وہ اسلامی ریاست تو نہیں چاہتے تھے، وہ تو فلاحی ریاست چاہتے تھے. اور اس میں اگین ایک اور سوال کہ اسلام اور فلاح کو ہم ایک دوسرے سے الگ کیسے دیکھ سکتے ہیں؟ یہ کون سا لینز ہے سر؟ دیکھیے، جب قائد اعظم نے 11 اگست کی تقریر کی تو اس وقت جو تمام ہمارے بانیان پاکستان ہیں، جو ہمارے فاؤنڈنگ فادرز ہیں، وہ اسمبلی میں موجود تھے. ان کے سامنے انہوں نے وہ تقریر کی ہے، ان سب نے وہ تقریر سنی ہے، اور اس کی تقریر کی روشنی میں پھر قرارداد مقاصد پیش کی ہے. خان لیاقت علی خان جو سیکرٹری جنرل تھے آل انڈیا مسلم لیگ، جو وزیر اعظم تھے پاکستان کے، اور پاکستان بنانے والوں نے، ہمارے فاؤنڈنگ فادرز نے وہ قرارداد مقاصد منظور کی ہے. پھر اس کے بعد 1954 کا دستور جو ہے اس کا مسودہ منظور کیا ہے. تو اگر فاؤنڈنگ فادرز جو ہیں ان کا ویژن جو ہے اس کو دیکھنا پڑے گا، 11 اگست کی تقریر کو اس کے ساتھ رکھ کر دیکھنا پڑے گا. اور قائد اعظم نے جو بات کہی تھی وہ یہ کہی تھی کہ ایک ایسی مملکت قائم ہوگی جس میں ہندو اور مسلمان جو ہیں اپنے حقوق کے اعتبار سے برابر ہوں گے، اور ان میں کوئی فرق نہیں ہوگا. ان کی جان، ان کی مال، ان کی آبرو، ان کے عقیدے کا تحفظ، وہ یعنی سب کو یکساں طور پر اس حوالے سے حقوق حاصل ہوں گے. اور جب آپ کو میں توجہ مبذول کراؤں کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلی ریاست قائم کی مدینہ کی، اور میثاق مدینہ جو ہے وہ تحریر کیا، جسے ڈاکٹر حمید اللہ دنیا کا پہلا تحریری دستور کہتے ہیں، اس میں بھی یہ لکھا ہوا ہے، یہودیوں کے ساتھ جو رسول اللہ نے معاہدہ کیا اس میں لکھا ہوا ہے کہ مدینہ کے جو مسلمان ہیں اور یہودی ہیں وہ ایک امت ہوں گے، ایک امت ہوں گے اپنے حقوق کے اعتبار سے. تو قائد اعظم کی جو تقریر ہے وہ میثاق مدینہ جو ہے اس کا عکس ہے اس میں. تو ہم جب کوئی بھی قانونی دستاویز پڑھتے ہیں، کوئی تقریر سمجھتے ہیں، تو ہم ایک سیاق اور سباق میں اس کو سمجھتے ہیں، ہم اس کے تمام اس پس منظر میں اس کو دیکھتے ہیں. اگر آپ میثاق مدینہ کو دیکھ لیجئے، جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور یہودیوں کے درمیان معاملہ طے پایا، اس کے الفاظ دیکھ لیجئے، وہ پہلے ہی وہ الفاظ ہیں جو قائد اعظم نے ادا کیے ہیں. تو آج 74 سال بعد شامی صاحب اس بحث کی ضرورت تھی؟ آپ کو کیا لگتا ہے؟ یہ بحث بلا ضرورت ہے. اب یہ ہم اس سے آگے نکل چکے ہیں. اب پاکستان جو ہے وہ اس میں یہ طے شدہ بات ہے کہ اس میں اسلامی اصول جو ہیں ان کو اجتماعی زندگی میں اور انفرادی زندگی میں ترجیح حاصل ہوگی، اولیت حاصل ہوگی، اور ملک کا نظام جو ہے منتخب ادارے چلائیں گے، منتخب لوگ چلائیں گے. یہ طے شدہ باتیں ہیں. اب ان کو بار بار آپ کوئی دستور نیا نہیں بنا رہے ہم، اس کو بار بار طے شدہ باتوں کو. لیکن شامی صاحب دیکھیں نا، ملک کا وزیر اعظم اسلامو فوبیا کے معاملے کے اوپر ڈٹ کر کھڑا ہوا ہے، اور اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی میں اسلامو فوبیا کے اوپر بہت زبردست تقریر کرتے ہیں، اور اسی ملک کا وفاقی وزیر برائے اطلاعات و نشریات کہتا ہے کہ قائد اعظم محمد علی جناح ایک اسلامی ریاست نہیں چاہتے تھے بلکہ فلاحی ریاست چاہتے تھے. تو یہ کانٹرڈکشن نہیں ہے؟ فواد صاحب کو پوچھیں، عمران خان صاحب سے پوچھیں، جو مدینے کی ریاست جیسی ہے ویسی ریاست چاہتے ہیں ہم پاکستان میں. رائٹ، ایبسلیوٹلی رائٹ. شامی صاحب آپ ساتھ موجود رہیے گا. خلیل الرحمان قمر صاحب، ملک کے معروف ہدایت کار، رائٹر، آپ کا بہت بہت شکریہ. قمر صاحب، نئے سال میں ہم داخل ہو چکے ہیں، بحث وہی پرانی ہے. 74 سال بعد ہمیں یاد آ رہا ہے کہ ہمیں اسلامی ریاست نہیں چاہیے تھی بلکہ فلاحی ریاست چاہیے تھی، اور پتہ نہیں ہم اسلام اور فلاح کو ایک دوسرے سے الگ کیسے دیکھ لیتے ہیں. قمر صاحب. السلام علیکم. میرے پینلسٹ کو بہت ادب سے سلام میرا. دیکھیے جمیل فاروقی، اس پر بڑی معافی کے ساتھ کہوں گا کہ فواد چودھری صاحب نے جس قسم کا یہ شوشہ چھوڑا ہے، یہ اس طرح کی باتیں دامے در میں اکثر ہوا کرتی تھی اور ان کو یہ دب جاتی تھی، بعد میں معافیاں مانگ لی جاتی تھیں. لیکن این اس وقت جب آلریڈی دنیا میں بہت سارے
शोरशें और साजिशें बपा हैं इस्लाम और इस्लामी कवानीन के ऊपर कीचड़ उछालने की, उसमें हमारे एक वज़ीर का और खुसूसन बड़े इम्पॉर्टेंट वज़ीर का ये कहना इसलिए शर्मनाक है कि खुदा करे वो ऐसा मौका आए कि वो किसी रोज़ मेरे सामने हों तो फिर ये बहस शुरू हो कि भैया अगर हमें सेकुलर पाकिस्तान ही चाहिए था तो सेकुलर इंडिया से हमें सेकुलर पाकिस्तान निकालने की ज़रूरत क्या थी, पहली बात। दूसरी बात जो बड़ी अहम है वो ये है कि अगर आप नज़रिया पाकिस्तान की बुनियाद देखें तो वो सरासर ये थी कि मुसलमानों के लिए एक अलहदा मुल्क हिंदुस्तान की कोख में से निकाला जाएगा, उसमें अगर गैर मुसलिमीन आते हैं तो उनके पास राइट एग्जैक्टली वही हैं, सिटीज़न के जो राइट हैं वो 100% वही रहेंगे और वो अपने मज़हब के ऊपर, अपने अकायद के ऊपर उसी तरह अमल करेंगे और वो किसी तरह भी दो नंबर शहरी नहीं होंगे। इन बातों को समझने की बजाय ये इस तरह की बेपर्कियाँ उड़ाना मुझे मेरे लिए समझ से बाहर है। और मैं इससे पहले कि आगे बात करूं, मैं फवाद चौधरी साहब को या पीटीआई वालों को ये कहूँगा कि अगली बार जब वो कंटेनर पर खड़े हों तो इस आवाम के सामने खड़े होकर कहें कि हम सेकुलर पाकिस्तान के लिए कोशिश कर रहे हैं, फिर मैं देखता हूँ इनको कितने वोट मिलते हैं। ये तो थी एक बात। इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि हम क्यों इस तरह के सवाल उछाल कर इस्लाम के मुंह पर कीचड़ फेंकने की कोशिश करने में लगे हुए हैं। क्या इस्लाम बजाय खुद फलाही और लिबरल मज़हब नहीं है? दुनिया का मॉडर्न तरीन रिलीजन है ये। अगर इसकी शक्ल कुछ बदनसीबों ने किसी वाक़याती हवालों से बिगाड़ दी है तो उसमें कसूर इस्लाम का तो नहीं है। इस्लाम का मतलब ही मसावात और फलाह का है, पहली बात। दूसरी बात, ये वही एलिमेंट्स हैं जो किसी न किसी तरह उस बात का हिस्सा बनते हैं जहां हमारे ऊपर हमेशा से बाहर का करिकुलम नाफिज करने की कोशिशें की जाती हैं, बजाय इसके कि ये उस निज़ाम की तरफ झांक कर देखते जो पिछले 74 सालों से सरासर एलीट क्लास को सर्व कर रहा है और उसको ठीक करने के लिए अपनी एनर्जी सर्व करते। इनके लिए आखिरी बार ये होता है कि ये बैरूनी दुनिया को खुश करने के लिए इस्लाम के मुंह पर कोई तोहमत लगा देते हैं। ये मुल्क सरासर मुसलमानों के लिए बनाया गया था। और दूसरी बात मैं आपको बताऊं जमील फारूकी साहब, ये कहना कि इस्लामी मुल्क बनाने के लिए पाकिस्तान को बनाना था तो फिर मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद या मौलाना मौदूदी रहमतुल्लाह अलैह मुहर्रक होते तो भैया ये कोई शर्त लाजिम नहीं है। कलमा पढ़ने वाला और अल्लाह को मानने वाला हर मुसलमान मजहबी है। वो जब भी कोई मुल्क बनाएगा तो मजहबी हैसियत से ही बनाएगा। उसके लिए हमें कुलियतन सिर्फ मौलानाओं की ज़रूरत नहीं है। मौलाना आर पार्ट ऑफ अस, वी आर पार्ट ऑफ देम, बट ये कोई खुसूसी कुंजी उनके हाथ में नहीं दी जा सकती कि उन्होंने ही बनाना है। यहाँ से कोई भी उठेगा जो कलमा गो है, जो अल्लाह और अल्लाह के रसूल पर ईमान ले आया है और जो लोगों की फलाह और मुसावात के तकाज़ों पर पूरा उतरता है, वो एक मजहबी आदमी है। ये इस डेफिनेशन को अब हमें बदलना होगा। ये बददिमागियाँ जो हैं, इनसे होता ये है कि जुज़ वक्ती कार्रवाइयाँ बहस का हिस्सा बनती है लेकिन बाहर के मुल्कों में हमें जलील करवा देती हैं। ऐसे लोग वहाँ जाके मोतबर बन जाते हैं कि हाँ देखो मैंने तो बात कर दी है, लेकिन यहाँ पूरी कौम की सुबकी हो जाती है। एब्सोल्युटली राइट। मैं नुसरत हारिस की तरफ जाऊंगा फरजाना बारी साहिबा से बात करने से पहले। नुसरत हारिस साहिबा, इस्लामी रियासत और फलाही रियासत, इसको दो अलग इस्तिलाहात के तौर पर लिया जाना चाहिए आपकी नज़र में? आप तो माशाल्लाह एक ज़बरदस्त प्रोग्राम होस्ट भी हैं, आपको क्या लगता है? थैंक यू जमील, आपने मुझे मौका दिया इस टॉपिक पे बात करने का। सबसे पहले अस्सलाम वालेकुम तमाम आपके पार्टिसिपेंट्स को और व्यूवर्स को। देखिए, कुरान मजीद में 6666 आयात हैं, अल्लाह ताला कमी बेशी माफ़ फरमाए, जिसमें से 3/4 से ज़्यादा आयात हुकूकुल इबाद पर हैं, जानवरों के हुकूक पर हैं, इंसानों के हुकूक पर हैं, ज़िंदगी में जो तौर तरीके हमें गुजारने हैं, अपने इर्द गिर्द लोगों से क्या रवैया हमें बरतना है, इस हवाले से हैं। अल्लाह ताला ने अपने हुकूक की तो बात ही बहुत कम की है उस आसमानी किताब पे जिस पे हम सबका फेथ है, जिस पे हम सबका यकीन है और जिसकी
جو ہماری زندگیوں کے لیے ہم کہتے ہیں کہ ہماری حیات کا ایک طریقہ کار وضع کیا گیا ہے. جب ہمارا دین اسلام، جس کے لغوی معنی ہم اس طرح بھی بچوں کو سمجھاتے ہیں کہ جی یہ پیس کا مذہب ہے، اس میں سلامتی کا ذکر کیا گیا ہے، تو جب ہم ذکر ہی سلامتی کا کر رہے ہیں، جب ہم درس ہی سلامتی کا دے رہے ہیں، تو پھر اور جب ہمارے قرآن مجید میں جس طرح میں نے آلریڈی آپ کو بتایا کہ اتنا حقوق العباد پہ انحصار کیا گیا ہے، اس پہ فوکس کیا گیا ہے، اس پہ زور دیا گیا ہے، اس کے بعد ہم یہ کہیں کہ جی دین اسلام الگ ہے اور ریاست الگ ہے. پھر آپ مجھے یہ بھی ضرور بتائیے، جو گفتگو ہمارے معزز مہمان اس وقت کر رہے تھے، ظاہر ہے ان کا تجربہ اور ان کے الفاظ اور ان کی سوچ ہم سے بہت زیادہ ہے، لیکن میں چند چھوٹی چھوٹی باتیں پیش کرنا چاہتی ہوں. جی ضرور. ہم نے اور آپ نے ہسٹری کی کتابوں میں ہمیشہ سے پڑھا کہ قائد اعظم محمد علی جناح پہلے کانگریس کا حصہ تھے اور وہ دو قومی نظریہ پہ اس طرح سے نہیں سوچا کرتے تھے، یا وہ یہ سمجھا کرتے تھے کہ مسلمان اور ہندو ایک ہی ملک میں رہ سکتے ہیں. مگر گریجولی انہوں نے اسے ایکسپیرینس کیا اور اپنے ایکسپیرینس کے بیس پر انہوں نے کانگریس چھوڑی اور ان کا نظریہ تبدیل ہوا اور انہوں نے یہ سوچا کہ جی مسلمانوں کو اگر لانگ ٹرم زندگی گزارنی ہے، ترقی کرنی ہے، تو اس کے لیے ان کو علیحدہ مملکت چاہیے. علیحدہ مملکت کے بعد جتنے پیپرز اس پہ ہیں، جتنا ہماری ہسٹری کی کتابوں میں آپ دیکھ لیجئے کہ پاکستان کے مقصد کے ساتھ ساتھ کیا چیزیں بتائی گئی ہیں. پاکستان کا مقصد کیا؟ لا الہ الا اللہ. پھر پاکستان کو مطلب بارہا ڈاکیومنٹس میں یہ کہا گیا ہے کہ یہ اس کا نام لیا جائے گا اسلامک ریپبلک آف پاکستان. تو اسلامک ریپبلک کیوں کہتے ہیں ہم؟ کیوں ہم اپنے بچوں کو یہ پڑھا رہے ہیں؟ کیوں ہم یہ باتیں کر رہے ہیں اگر ہمارا مذہب یا ہمارا دین اس پورے نظریے میں شامل نہیں ہے؟ تو یہ بات جو فواد چودھری صاحب نے کہی ہے، یہ صرف وہی نہیں کہہ رہے. آج کی دنیا میں ہم نے لبرلز، ہمارے یہاں ایک فریز یا ہمارے یہاں ایک ورڈ بڑا کامن ہو گیا ہے، اور آج کل مذہب سے جو لوگ جو اس کی پیروی نہیں کرنا چاہتے یا کچھ نظریات ان کو لگتا ہے کہ جی یہ محض صرف ایسی ایک اسلاموفوبیا ہے یا ہم اسے پھیلا رہے ہیں اور لبرلزم ہونی چاہیے اور ہر کسی کو جینے کا حق ہونا چاہیے. تو اس میں اس دوڑ میں اچھے برے کی تمیز اور یہ جو چھوٹی سی لکیر ہوتی ہے، ہلکی سی لکیر ہوتی ہے کہ جی ہم کس طرح ہیں، ہمارے روٹس کیا ہیں، ہم کہاں سے آ رہے ہیں، یہ سب ہم بھولتے چلے جا رہے ہیں انفارچونیٹلی. پاکستان اور مائنورٹیز کی یہاں پر بات ہو رہی ہے. پاکستان کے جھنڈے میں واضح طور پہ ہم سب یہ جانتے ہیں کہ جی ہرا رنگ مسلمانوں کا ہے اور سفید رنگ مائنورٹیز کا ہے. قائد اعظم نے اپنے 14 پوائنٹ سے لے کر پاکستان کی کانسٹیٹیوشن بننے تک جہاں جہاں ہم نے دیکھا ہے انہوں نے یہی بات کی ہے کہ مائنورٹیز کو حق حاصل ہے کہ وہ اپنی زندگی جیسے چاہیں ویسے گزاریں. اپنے ریلیجن کو ان کو پریکٹس کرنے کی آزادی حاصل ہوگی، ان کی ریپرزنٹیشن گورنمنٹ میں کہاں کہاں ہوگی، اس کا پورشن کیا کیا ہوگا. یہ تمام چیزیں انہوں نے وضع کی ہیں اور یہ ہمارا دین بھی ہمیں سکھاتا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیات طیبہ دیکھیں، کون کون ان سے ملنے آتا تھا. کرسچنز کا وفد ان سے ملنے آیا، عبادت کا وقت ہوا، اللہ تعالیٰ کمی بیشی معاف فرمائے، انہوں نے فرمایا جی آپ بالکل یہاں عبادت کر لیجئے. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیات اور جس طرح ان کا طریقہ کار تھا، جو رحمت للعالمین، صرف ان کو اس لیے نہیں کہا گیا کہ جی اللہ تعالیٰ نے آخری نبی بھیجا اور ہم سب ان کے پیروکار ہیں، بلکہ انہوں نے رحمت للعالمین بن کے دکھایا. رحمت للمسلمین نہیں تھے، وہ رحمت للعالمین تھے. تو جو ان کے پیروکار ہیں ظاہر ہے وہ بھی آپ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیروں کی خاک کے برابر ضرور کوشش کر سکتے ہیں یا ویسا بننے کی اور پیروی کرنے کی. تو یہ چند چیزیں ہیں میرے خیال میں جس کو ہمیں واضح طور پر بڑا ڈیٹیلڈ آپ کا پوائنٹ آیا ہے. میں ذرا فرزانہ باری صاحبہ کی طرف جاتا ہوں. باری صاحبہ بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے. کیا یہ ڈیبیٹ لازم ہے کہ اسلامی ریاست الگ ہوتی ہے اور فلاحی ریاست الگ ہوتی ہے؟ جس طرح کا سٹیٹمنٹ آیا کہ یہ کنفیوژن دور کر لیں کہ قائد اعظم اسلامی ریاست چاہتے تھے، بلکہ ایسا نہیں ہے، وہ فلاحی ریاست چاہتے تھے. فرزانہ باری صاحب. جی دیکھیں، اسلامی ریاست اور فلاحی ریاست کے تو کوئی تضاد نہیں ہے، لیکن اگر جب ہم قائد اعظم کے تصور پاکستان کی بات کرتے ہیں تو میں سمجھتی ہوں کہ اس تصور پہ کوئی ڈبیٹ نہیں ہونی چاہیے، اس کے اوپر کوئی جو ہے کنٹروورسی نہیں ہونی چاہیے، کیونکہ 11 اگست کی تقریر میں انہوں نے واضح طور پہ پاکستان کیسا ہوگا، وہ ایک ڈیموکریٹک سیکولر پاکستان. جب ہم سیکولر کی بات کرتے ہیں اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہے کہ کوئی لادینیت کی بات نہیں ہے، کہ سیکولر کا مطلب یہ کہ کوئی جو ریاست ہے
वो रियासत का कहते हैं कि मजहब नहीं होगा, रियासत हमादीनियत पे मबनी होगी, यानी कि रियासत में रहने वाले तमाम शहरी, उनका ताल्लुक किसी भी मजहब से होगा, उन सबको आज़ादी होगी, जिसका बारे में उन्होंने वाज़ेह तौर पे अपनी तकरीर में कहा था कि मतलब जो हिंदू है वो अपनी इबादत गांव में जाएंगे, मुसलमान अपनी इबादत गांव में जाएंगे, और क्लियरली उन्होंने कहा कि जो रियासत है, रिलीजन हैज नथिंग टू डू विद द बिजनेस ऑफ स्टेट। वाज़ेह तौर पे उन्होंने कहा कि रियासत का कोई मजहब नहीं होगा, और रियासत जो है उसका कोई जो है वो उसका नथिंग टू डू कि उनका रिलीजन के साथ। नो, ये हमारी ट्रेजेडी ये है कि आज 74 साल बाद भी ये मामला सेटल नहीं हुआ कि पाकिस्तान को एक डेमोक्रेटिक जो सेकुलर रियासत जो कि कायदे आज़म का तस्वीर है, उसका मतलब ये हरगिज़ नहीं है कि कोई लादीनियत पे मबनी रियासत की बात कर रहे हैं, हमादीनियत पे मबनी, जिसमें तमाम मज़ाहिब के लोगों को मुकम्मल आज़ादियाँ होंगी, उनको इक्वल सिटीजन के तौर पे देखा जाएगा। इसलिए बहुत ज़्यादा उनकी तकलीफ में मिनॉरिटी राइट्स। बारी साहिबा, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में एक चीज देखिए, आपने तीन एक ही पॉइंट ऑफ व्यू के लोगों को बहुत टाइम दिया, और आपका खुद भी मैं आपकी पूरी बात सुन रहा हूँ। जी बोलिए। जी, मुझे जरा सी अपनी बात अभी तक जो गुफ्तगू हुई उसमें मेरा नुक्ता नजर जरा मुकम्मल होने दीजिए। यू कैन फ्री टू आस्क एनी क्वेश्चन। दूसरा, जो ये शामी साहब ने कहा कि जी जो पाकिस्तान का कानून है, जो दस्तूर है, उसने तय कर लिया, मैं समझती हूँ कि ये मैं इस बात से इख्तलाफ करती हूँ, क्योंकि आज पाकिस्तान का जो दस्तूर है वो बिल्कुल शहरियों के दरमियान इक्वालिटी को नहीं कायम करता। इसीलिए आज इसी पाकिस्तान के दस्तूर के अंदर जो गैर मुस्लिम है वो पाकिस्तान में रियासत का सरबराह नहीं हो सकता। इसी कानून के अंदर औरत की गवाही 2 मर्दों के बराबर है। इसी कानून के अंदर औरत की जो ब्लड मनी है वो मर्दों से उसको आधा बताया गया है। मैं कहने का मकसद ये है कि पाकिस्तान के दस्तूर में इतनी ज्यादा जो अमेंडमेंट्स जो कि यहाँ पे आने वाले डिक्टेटर्स ने और वो सो कॉल्ड जमहूरी हुकूमतें जो कि जमहूरियत के नाम पर आई, लेकिन उन्होंने उसी एजेंडा को और उसी इस्टेब्लिशमेंट की जो फोर्सेस हैं उनके एजेंडा के मुताबिक कानून का चेहरा बगाड़ के रखा हुआ है। तो मैं तो ये ज़ाती तौर पे समझती हूँ कि पाकिस्तान के अंदर जो हमारा कानून है उसके अंदर उसको वो एक सोशल कॉन्ट्रैक्ट है और रियासत और अवाम के दरमियान, उसको दोबारा से देखने की जरूरत है। और ये तमाम चीजें जो हमारे कानून के अंदर आपका आर्गुमेंट कंप्लीट हो गया है, तो मैं अगर आप इजाजत दें सवाल कर लूं। ये बस मेरी बात तो पॉइंट तो खत्म होने देना, जो दूसरे दर्जे का शहरी बना रही है वो खत्म होनी चाहिए। तो अब कहने का मकसद जो यहाँ पे हम बात कर रहे हैं कि ऐसी रियासत जो है जब उसको हम कायम करेंगे तो उसमें वो फलाही रियासत होगी, और फलाही रियासत और इस्लामी रियासत के अंदर कोई तजाद नहीं, क्योंकि इस्लामी रियासत जो है वो फलाही रियासत है। जब हम फलाही रियासत बनाएंगे तो वो इस्लाम के असूलों के मुताबिक होगी, जिसमें ना तो अक़लियतों को आप दूसरे दर्जे का शहरी बनाएंगे, ना औरतों को बनाएंगे, ना ट्रांसजेंडर को बनाएंगे, और इकोनॉमिक जस्टिस कायम करेंगे सोसाइटी के अंदर। तो इसमें मसला क्या है? मसला यही है कि यहाँ पे जो मजहबी लोग नहीं जिनका ताल्लुक जो कि वाकई इस्लाम की को समझकर खिदमत करते हैं, बल्कि वो मजहबी कुव्वतें जिन्होंने इस्लाम को यहाँ 74 साल में एक पॉलिटिकल टूल के तौर पे इस्तेमाल किया है, वो इस डिबेट को सेटल नहीं होने दे रहे हैं पाकिस्तान के अंदर। राइट। अच्छा, अब जैसे आपने कहा कि गवाही के ऊपर जो है वो इक्वालिटी नहीं है, दूसरा आप ब्लड मनी की बात कर रही हैं, उसके ऊपर इक्वालिटी नहीं है, तो जब नाम इस्लाम का इस्तेमाल हो रहा है मुल्क के मेकिंग में, यानी इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान, तो वहाँ कानून भी तो इस्लाम का होगा ना, या नहीं होगा? नहीं, देखिए, नहीं, ये तो इस्लाम के जो कानून है उसकी तशरीह कौन कर रहा है? ये कौन? जब मैं ये कहती हूँ कि ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, तो मुझसे तो इस्लाम नहीं कहता कि तुम्हारी गवाही जो है उसके लिए एक और औरत को या एक और मर्द को अपने साथ लेकर आओ। ये आपने ये जो मिस इंटरप्रिटेशन ऑफ इस्लाम हो रही है और कुरान हो रहा है, हमारा एहतजाज उसके ऊपर है। बताइए, कौन सा मुसलमान मैंने देखा या कौन सा पाकिस्तानी है जिसके मुंह से आपने जुमला सुना हो कि औरत इंसान नहीं? अल्लाह अकबर, ये एक बारूद जुमला उठाया हुआ है इन्होंने। वेलकम बैक। मुअज़्ज़ज़ पैनलिस्ट से गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। कमर साहब,
क्या इस्लाम के अंदर ऐसा नहीं है कि 2 ख़वातीन की गवाही एक मर्द के बराबर है? ये इंटरप्रेट गलत किया जाता है क्या ऐसा, जैसे बारी साहिबा फरमा रही हैं? ऑफ कोर्स ये कुरान में मौजूद है ये आयत जी, इसलिए मेरा ख्याल है कि इस बात पर बात ना की जाए। इस पर खुदा न खास्ता ऐसी गुफ्तगू शुरू हो जाएगी जो नाचाकी का बायस बन जाएगी। तो अपने इल्म को थोड़ा, हम सब कम इल्म लोग हैं, तो थोड़ा आगे बढ़ के इसको जांच लेना चाहिए इससे पहले कि इस तरह की बात की जाए। पहली बात तो ये है। दूसरी बात ये है कि जिस शहादत की, जिस गवाही की ये बात कर रही हैं, अदालत में खड़े होकर जो हुक्म आया कि 2 औरतों की गवाही एक मर्द के बराबर है जी, उस गवाही का कलमा पढ़ने की गवाही से ताल्लुक़ नहीं है। वहाँ जुर्म साबित नहीं किया जा रहा या जुर्म से बरी जमा करार नहीं दिया जा रहा, वो गवाही रूबरू परवरदिगार है। तो उस गवाही को खुदा के वास्ते ममासलत ना दी जाए उसके साथ। बहरहाल ये बहस जो है ये एक अलग चैप्टर है और इसमें मेरी गुजारिश सुन लीजिए। बारी साहबा उनको आर्गुमेंट कर लेने कंप्लीट में मैं किसी की बात में नहीं बोलता, तो मेरी गुजारिश है कि बीच में ना बोले कोई। हाँ, यू गिव हर टाइम कि वो इनका जवाब दे जी। मुझे आई डोंट माइंड बट आई रिक्वेस्ट यू कि मैं किसी की बात में कभी नहीं बोलता और मेरी गुजारिश है आप सब, यू आर सच वंडरफुल पीपल, तो हमें अपने पॉइंट ऑफ व्यू को पेश करना चाहिए ऑन आवर टर्न। इशू ये नहीं है जमील फारूकी सर, हम कुछ जगहों पर फरजाना बारी साहिबा सही भी हैं कि हमारे यहाँ बहुत सारी मिस ट्रांसलेशंस भी आई हैं, लेकिन कुछ जगह इनके यहाँ कुछ ऐसा तबका है, एक ऐसा सेक्शन है जिसने ये ठान ली हुई है। मैं आपसे सवाल करना चाहता हूँ, एक तकरीर में अगर कायद-ए-आज़म ने ये कह दिया तो हज़ारों तकरीरें ऐसी हैं जिनमें उन्होंने साफ पाकिस्तान बनने की बुनियाद को वाज़ेह किया। वो तकरीरें क्यों भूल जाते हैं आप लोग? आपका एजेंडा सिर्फ वही एक तकरीर क्यों बन जाती जो 11 अगस्त की है? फिर तीसरी बात पे आते हैं। कायद-ए-आज़म ने सोचा, कायद-ए-आज़म बड़े मोहतरम हमारे बानी पाकिस्तान, लेकिन कायद-ए-आज़म नबी तो नहीं थे कि उन्होंने जो बात कह दी वो क़यामत तक जारी रहेगी। बाद में मासिस ने तय कर लिया, जमहूरी हुकूमत का, जमहूरी रियासत का ख्वाब भी तो उन्होंने दिया था ना, तो जमहूर ने तय कर लिया कि ये इस्लामी निज़ाम होगा इस रियासत का, या इस्लामी मुमलिकत होगी। तो उस पर क्या बहस है? आप ऐसा कीजिए, इतने लोग इकट्ठे हो जाइए और इस आइन को बदल डालिए। ऐसा होता नहीं रहा और मैं उनकी इस बात से इत्तफाक करता हूँ कि कुछ डिक्टेटर्स ने भी आकर आइन साजी में इतनी कबाहतें पैदा की, आइन की तरामीम की जो बसा औकात सिर्फ उनको फ़ायदा देती थी। लेकिन हम सब को बजाय इसके कि हम अपनी आर्गूमेंट्स में किसी को डिफीट करें, हमें ये समझना होगा कि ये जो सुकून आए हैं जिसमें चीज़ें समझने में मुश्किल हो रही हैं, हमें मिल बैठकर एक दूसरे को जीतने की बजाय इन सुकून के ख़िलाफ़ अब बगावत करनी होगी, इनके साथ लड़ना होगा और उनको कायल करना होगा। और हमारी जो बगावतें होती हैं कलम वालों की या बोलने वालों की, वो हमारी स्पीच और कलम से ही होती हैं। तो इंस्टेड कि हम ये मोरद इल्ज़ाम ठहराएं कि ये एक हर्फ़ आखिर था वो वाली 11 अगस्त की तकरीर, तो जमहूर के पास पावर दी गई है कि वो ऐसी किसी बात को बदल डालें। तो उन्होंने तय कर लिया कि ये मुमलिकत इस्लामी मुमलिकत होगी और वो 73 का आइन जिसमें ये शिक डाली गई, जिसमें ये नाम डाला गया मुल्क का, वो मुतफ़िक़ा तौर पर मंजूर हुआ था। राइट। फरजाना बारी साहिबा, एक तो आपका गिला ये था कि यहाँ पर 3 एक ही व्यू पॉइंट के लोग, सबका अपना अपना इंडिपेंडेंट व्यू पॉइंट है। मॉर्निंग शो होस्ट हैं नुसरत, बड़ा अच्छा शो होस्ट करती हैं। अब मुझे नहीं पता कि उनका नज़रियाती नुक्ता नज़र क्या है, वो आपके सामने आ गया। मेरा अपना होगा, आपका अपना है, इसलिए आप फोरम पे हैं। हम तो आपको बुला रहे थे स्टूडियोज़ आ जाइए, बल्कि मैंने 2 और लेफ़्ट के लोगों को बुलाने की कोशिश की, लेकिन वो दे वर नॉट अवेलेबल एट दैट मोमेंट। तो जो अवेलेबल मेरे पास इस वक्त सारे फ्रंट फेसेस हैं, बड़े अच्छे सुलझे हुए लोग हैं सारे, और मेरे शो के ऊपर आई होप कि कोई किसी किस्म की बदमज़गी ना हो, इसलिए आपको पूरा मैं दोबारा से मौका दे रहा हूँ। प्लीज़ आप अगर रिस्पॉन्ड करना चाहें तो। जी,
لیکن سب سے پہلے بات ہے کہ میں یہ نہیں پوچھنا چاہوں گی کہ 11 اگست کی قائد اعظم کی جو تقریر ہے اس میں غیر اسلامی چیز کون سی ہے، وہ میں اپریشیٹ کرنا چاہوں گی کہ اگر آپ کے جو یہاں پہ دوسرے پینلسٹ ہیں یا جو بات کر رہے ہیں وہ یہ ایکسپلین کر دیں کہ ان کی تقریر کے کون سا ایسا حصہ ہے جو کہ اسلام سے اس کا کوئی تضاد بنتا ہے، وہ غیر اسلامی ہے. ٹھیک ہے، کیونکہ یہ کنٹروورسی چل رہی ہے نا. ہم قائد اعظم کو سب پاکستان کے لوگ ہم سمجھتے ہیں کہ وہ پاکستان کے بانی تھے، ان کے پیچھے پاکستان کا ہر پاکستانی جو ہے وہ ان کو مانتا ہے. لہٰذا ان کی جو پہلی تقریر ہے، جو پہلی کانسٹیٹیوشن اسمبلی میں انہوں نے اپنا جو ایک تصور پاکستان کا دیا، اس میں اگر کوئی غیر اسلامی بات ہے تو وہ ہمیں بتا دی جائے، نمبر 1. کیونکہ ہم نے اس کنٹروورسی کو ختم کرنا ہے نا، کہ جو اب ہے کہ جی وہ پاکستان کا کیسا ہونا چاہیے. جس طرح میں نے کہا کہ جب ہم یہ پاکستان ظاہر ہے کہ اس میں 97% مسلمان بستے ہیں بھائی، تو اس کے اندر کوئی ایسا قانون کیسے بن سکتا ہے یا بنانا چاہیے جو کہ اسلام سے وہ ہوگا، اس سے متضاد ہوگا. پاکستان کے قانون میں یہ آلریڈی لکھا ہوا ہے کہ کوئی ایسا قانون اس ملک میں نہیں بنے گا جو اسلام کی جو پرنسپلز ہیں اس سے اس کا کوئی مت بھیڑ ہو. تو اس لیے اس بات کو کے اوپر بات کرنا کہ جی قائد اعظم کوئی ایسی شخصیت نہیں ہے کہ ان کی کسی بات کے اوپر بات نہیں ہو سکتی. ظاہر ہے وہ انسان تھے، بات ہو سکتی ہے، لیکن یہاں بات یہ ہے کہ ایک بانی پاکستان جس کی لیڈرشپ کو اس وقت سب نے تسلیم کیا، انہوں نے 11 اگست کی تقریر میں پاکستان کا ایک نقشہ ہمیں دیا. اس نقشے پہ کام کرنے کے بجائے مطلب اس کے اوپر نئی نئی ڈبیٹس ہم اگر شروع کر رہے ہیں، اگر کنسنسس ہو جائے تو ہم آگے بڑھ سکتے ہیں. باری صاحبہ کنسنسس 73 میں ہو گیا تھا نا؟ جی کنسنسس 73 میں ہو گیا، لیجسلیٹ ہو گیا، دستور آپ کا بن گیا، اس کے بعد مزید کیا کنسنسس کی ضرورت ہے؟ جی نہیں، تو دیکھیں 1973 کے قانون میں کوئی ایسی بات نہیں ہے، لیکن اس کے بعد اس کے قانون میں بہت سارے ڈکٹیٹرز نے اس کے اندر ترامیم کی. ایون ضیاء الحق کے زمانے میں 80 سے زیادہ ترامیم ہوئی. یہ تو شکل ہی بگڑ چکی ہے نا. جو 1973 کا کانسٹیٹیوشن ہے اگر آپ اس کو دیکھیں وہ تو بگڑ چکا ہے، اس کی تو شکل بگڑ چکی ہے. اس لیے ہم بار بار کہتے ہیں کہ ایک ہمیں نئے سوشل کانٹیکٹ کی ضرورت ہے. کہ قانون جو ہوتا ہے، آئین جو ہوتا ہے، وہ کسی ملک میں بھی ریاست اور شہریوں کے درمیان ایک سوشل کانٹریکٹ ہوتا ہے. اب اس کانٹریکٹ میں اگر غیر مسلم جو ہیں ان کو بھی آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ سربراہ مملکت نہیں ہو سکتے، عورتوں کو بھی ان کو بھی آپ ڈٹرمن کر رہے ہیں کہ وہ مکمل جو ہے وہ انسان نہیں ہے، ان کو آپ دوسرے درجے کا شہری بنا رہے ہیں، تو ان چیزوں کو ریویو کرنے کی ضرورت ہے نا. جو قانون ہے وہ بھی کوئی قرآنی، خدا نخواستہ کوئی قرآنی صحیفہ تو نہیں ہے نا. اس میں بھی 2/3 میجورٹی کے ساتھ آپ اس میں ترمیم کر سکتے ہیں. لہٰذا یہ کہنا کہ یہ قانون جو ہے ہمارا وہ بس اب فائنل ہے، اس کے اوپر بات نہیں ہو سکتی، تو اس کے اوپر بھی بات ہو سکتی ہے. جس طرح بھی کہا گیا کہ قائد اعظم کے تصور پاکستان پہ بھی اگر بات ہو سکتی ہے، تو آج پاکستان کا جو قانون ہے جس کی شکل بگڑ چکی ہے، اس میں مختلف جو بے تحاشا امینڈمنٹس آ چکی ہیں، تو اس پہ بھی بات ہو سکتی ہے اور اس کو بھی ہمیں دیکھنی. باری صاحبہ آپ کی اجازت سے میں نصرت کی طرف یہ والا پوائنٹ لے کے جاتا ہوں. نصرت، کیا پاکستان کا قانون یا آئین آپ کو دوسرے درجے کے شہری کی حیثیت دیتا ہے بطور خاتون؟ یہ سوال بڑا امپورٹنٹ ریز کیا ہے فرزانہ باری صاحبہ نے. جی فرزانہ باری صاحبہ کے جب میں خیالات دیکھتی ہوں تو اس میں بہت سے خیالات بالکل صحیح ہیں، ہمارے سوسائٹی کی عکاسی کرتے ہیں، لیکن جب اس کو دین کے ساتھ جوڑ دیا جاتا ہے تو شاید میری اور ان کی بات نہ بن سکے. لیکن آپ نے جو خواتین کے حوالے سے کہا، دیکھیں ہمارے ہاں سوسائٹی کو اگر آپ دیکھیں گے تو اس میں ڈویژنز ہیں، ڈفرینٹ اسٹیٹس ہیں لوگوں کے، اور وہاں عورت کو اسی طرح سے ٹریٹ کیا جاتا ہے. لیکن کیونکہ دین اسلام کی بار بار بات ہو رہی ہے، 2 عورتوں کی گواہی کی بات ہو رہی ہے، تو میں آپ کو یہ بتانا چاہتی ہوں کہ اسی دین اسلام نے بیوی کو اتنا حق دیا ہے کہ وہ شادی کے بعد اور بچوں کے بعد ہر چیز کا معاوضہ اپنے شوہر سے لے سکتی ہے. بچوں کو پالنے کا معاوضہ، گھر کے خیال رکھنے کا معاوضہ، اور نہ جانے اتنے معاوضے بتائے ہیں کہ ایک بڑے جرنلسٹ ہیں، انہوں نے ایک بار ایک فورم پہ یہ کہا کہ اگر عورت ہم سے ہر چیز کے پیسے لینے لگ جائے تو شاید میں اسی کو افورڈ نہ کر سکوں، باقی چیزیں تو ایک طرف. تو دین اسلام میں بہت سی چیزیں ایسی ہیں دیکھیے جو سمجھنے کی، پڑھنے کی ضرورت ہے.
اور جو 2 عورتوں کی گواہی کا ذکر کیا جا رہا ہے وہ ایک خاص ایونٹ یا ایک خاص معاملے میں ہے کہ کس معاملے میں 2 عورتوں کی گواہی ہے، اور اس کے پیچھے بھی نظریہ ہے جو میں اس وقت ایکسپلین شاید نہ کر سکوں، اور اسی لیے علماء دین ہوتے ہیں تاکہ وہ آپ کو ایک بات سے دوسری بات جوڑ کر بتاتے ہیں کہ آخر اس کے پیچھے نظریہ کیا تھا۔ تو ایک تو ہمیں نظریے کو بہتر کرنے کی ضرورت ہے، اسے پڑھنے کی ضرورت ہے۔ دوسری چیز، ہمارے لیے جو بیسک سورس ہے وہ قرآن کریم ہے اور سنت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، اور اس کے بعد بھی چینجز ہوتے ہیں۔ چینجز اس صورت میں لازم ہے، میں سب کی انفارمیشن آپ لوگوں کو پتہ ہی ہوگا، اجماع اور قیاس ہوتا ہے اس کے بعد، اور اگر کوئی ایسا دینی مسئلہ ہے یا ایسا معاملہ ہے جو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی احادیث سے سارٹ آؤٹ نہیں ہو رہا، لوگوں کو سمجھ نہیں آ رہا، تو اس کو آگے لے کر جاتے ہیں اور اس کا کنسنسس ہوتا ہے، اجماع ہوتا ہے، قیاس ہوتا ہے، جس میں مختلف علماء بیٹھتے ہیں اور وہ ایک معاملے پر ڈیبیٹ کرتے ہیں، ڈائیلاگ کرتے ہیں، اور پھر اس کے رزلٹ سامنے آتے ہیں۔ تو دیکھیے، میں اگر سوسائٹی کے طور سے بھی دیکھوں اور دین جس دین کے تحت میں اس دنیا میں آئی ہوں اس پہ بھی دیکھوں، تو مجھے نہیں لگتا کہ ہم دوسرے درجے کے خواتین، دوسرے درجے کی شہری ہیں۔ یہ تو ہماری سوسائٹی ہے جس نے خواتین کو پہلا درجہ بھی دیا ہے، کسی کسی گھرانے میں تو خواتین کو وہ درجہ حاصل ہے جو مردوں کو نہیں ہے، اور وہ کسی بھی سوسائٹی میں ہو سکتا ہے، ویسٹرن سوسائٹی میں بھی نہیں مل رہی، یہ چیز ہے، وہ کسی بھی سوسائٹی میں ہو سکتا ہے، بالکل۔ یہ اس کو ہمیں دین کو سمجھنے اور پڑھنے کی ضرورت ہے، اس کا جب ہم ریفرنس دیتے ہیں اس سے پہلے ہمیں ضرورت ہے، اگر ایک چیز ہمارے سامنے آئی ہے اور ہمیں لگتا ہے کہ نہیں جی اس میں ہمیں سینس نہیں نظر آ رہا سو کالڈ، تو ہمیں اس پہ ریسرچ کرنے کی ضرورت ہے کہ یہ آیا کس میں ہے، کس حالات میں آیا ہے، کون سے ایونٹس پہ لاگو ہوا ہے۔ خواتین کے معاملے میں بہت شور ہوتا ہے، لیکن خواتین کے معاملے میں سارا شور ختم ہو جائے اگر مرد اور عورتیں جو ہمارے دین میں بتایا گیا ہے عورتوں کے ساتھ ویسا ہی سلیقہ رکھیں، اور عورتیں بھی اپنا دوسری عورت کے ساتھ اور مردوں کے ساتھ ویسا ہی سلیقہ اور طریقہ کار رکھیں۔ بتائیے کون سا مسلمان میں نے دیکھا یا کون سا پاکستانی ہے جس کے منہ سے آپ نے جملہ سنا ہو کہ عورت انسان نہیں؟ اللہ اکبر، یہ ایک بارود جملہ اٹھایا ہوا انہوں نے۔ ویلکم بیک۔ معزز پینلسٹ سے گفتگو کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں۔ شامی صاحب، آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ اچھا، کریکٹ کیجئے گا۔ میں ذرا خلیل الرحمان قمر صاحب، فرزانہ باری صاحبہ نے بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ ریز کیا، اور کسی حد تک میں ان سے اتفاق بھی اس لیے کروں گا کیونکہ ہمارے ہاں مس یوز ہے بہت ساری چیزوں کا، لیکن واقعتاً کیا پاکستان کا قانون خواتین کو اس ملک کے دوسرے یا تیسرے درجے کی شہری کی حیثیت دیتا ہے؟ ایسا ہے کیا؟ آف کورس ناٹ۔ یہ ہمارے ہاں جو مردوں کی تربیت نہیں ہو پائی، بہت سارے مردوں کی، یہ انہوں نے اپنی جو فزیکل پاور ہوتی ہے اس کا سہارا لے کر کئی عورتوں پر زیادتی کی ہے، تو وہ قابل شرم ہے، اور اس پر ان کو اپنے طریقہ کار بدلنے ہوں گے، ورنہ بالکل ابھی نصرت صاحبہ فرما رہی تھیں، دیر آر سرٹن پلیسز ان پاکستان جہاں پہ عورت کے پاس اتنے مرتبے ہیں کہ مرد کے پاس بھی نہیں ہیں۔ اور میں خیر اس بحث اس لڑائی سے مجھے نہیں سمجھ آ رہا ہمیں حاصل کیا ہونے والا ہے، ہمیں کیوں بار بار یہ ہر ایک بات میں لا کے یہ والا پوائنٹ جو ہے گھسیڑ دینا ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ بحث رکھ لیجئے نا، اس پر بڑی چیزوں پر بات ہو سکتی ہے، اور اگر کسی میں یہ طے کر لیا ہو کہ وہ فلیکسیبل انف ہے اور ہم بحث کر کے کسی اچھے کنکلوژن پر پہنچ سکتے ہیں، تو یہ بحثیں مجھے پچھلے 1.5 سال سے میں دیکھ رہا ہوں۔ آج میرے خیال میں یہ ہمارے موضوع کا حصہ نہیں تھا، لیکن اس کے باوجود میں آپ کو عرض کروں، جہاں جس کو موقع مل رہا ہے وہ دبا رہا ہے۔ پرابلم یہ آ رہی ہے، آپ باتوں کو ہمیشہ سپرفیشلی ہم دیکھ لیتے ہیں، ہمارے ملک میں انصاف نام کی چیز ویسے ہی نہیں ہے۔ آپ کا پورا نظام انصاف جو ہے وہ ایلیٹ کلاس کا دم چھلا ہے۔ غریب آدمی کو، وہ مرد ہو یا عورت ہو، اس کو انصاف کہاں مل رہا ہے؟ پہلی بات۔ دوسری بات، آپ اس نظام کے خلاف لڑنے کے لیے کبھی مل کر تیار ہی نہیں ہوئے کہ ہم ایلیٹ کلاس سے اپنے حقوق چھین لیں اور ان کو بتائیں کہ آپ ہماری برابری کی سطح پر آ کر بات کریں۔ کس نے یہاں مرد اور عورت کے مسائل پر بات کرنے والوں میں سے کس نے اس بات پر چیخ چنگاڑ کی جب ایک 10 سال سزا یافتہ آدمی کو ایک کوٹ پینٹ اور ٹائی میں بیمار بنا کر ہم نے ملک سے باہر بھیج دیا؟
اور وہ یہاں آنے کے لیے تیار نہیں ہیں. یہ والی فیسلٹیز میرے یہاں باقی غریب لوگوں کیوں نہیں ہیں, جو ایک ایک سیل میں 6-7 لوگ پڑے ہوئے ہیں اور وہ گرمی سردی میں مر رہے ہوتے ہیں جیلوں میں چند ہزار کے معاملے کے اوپر. تو یہ معاملے تھے. اگر ہم نے ایلیٹ کلاس سے اپنے وہ حقوق چھین لیے ہوتے جو وہ غصب کر کے بیٹھے ہیں, جو وہ مسکرا کر چھین لیتے ہیں, اتنی پاور ہے ان کے پاس کہ وہ اس کا نام مقدس ایوان رکھ کر ایک ترمیم کرتے ہیں اور آپ کو دیوار کے ساتھ لگا دیتے ہیں. ان پر ہماری چیخ چنگاڑ نہیں ہوتی. یاد رکھیے گا, جب ملک میں ایکول لا پریویل نہیں کرتا تو نہ بیچارے مردوں کے ساتھ انصاف ہوتا ہے, غریب مردوں کے ساتھ, نہ بیچاری غریب عورتوں کے ساتھ. تو ہماری جو آبادی ہے, ہم اربن ایریا میں رہنے والے جانتے ہی نہیں ہیں کہ غریب آبادیوں میں انٹیریئرز میں ہماری عورتوں اور مردوں کے ساتھ کیا سلوک کیا جا رہا ہے. تو ہمیں ان باتوں کو اس طرح سے سوچنا ہوگا. میں بار بار کہتا ہوں, جب تک ہمارے اندر ایک دوسرے کو جیت جانے کی خو جاری رہے گی, ہم کسی کنکلوژن پر نہیں پہنچ سکیں گے. وہ کئی جگہ فرزانہ باری صاحبہ بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں, بہت جگہوں پر نصرت صاحبہ بہت ٹھیک کہہ رہی ہیں, لیکن یہ جیتنا نہیں ہے, ہمیں بیٹھنا ہے. میں بار بار کہتا ہوں, ہمیں فلیکسیبل مائنڈز لے کر آ کر بیٹھنا ہے اور سمجھنا ہے کہ کہیں ہم بھی غلط ہیں, کہیں ہمیں بھی اگلے کی آرگومنٹ کو جگہ دینی ہے کہ ہم ایونچولی تو یہ ملک ہم سب کا ہے نا. ہمیں ایک ایسے کنکلوژن پر پہنچنا ہے جہاں ہم اس ملک کو صحیح انداز میں چلا سکیں. فرزانہ باری صاحبہ, یور ٹیک پلیز میڈم. جی دیکھیے, سب سے پہلے تو میں یہ بات کروں گی کہ دیکھیے کوئی جیتنے کی یہاں بات نہیں ہے. بات جب اختلاف رائے سوسائٹی میں کس وجہ سے موجود ہے کہ جہاں پہ ایک نقطہ نظر ہے, جہاں یہ کہا جاتا ہے کہ ہر انسان کو, چاہے رنگ, نسل, جنس, مذہب, اس سے مبرہ, اس کو ایکول مساوی اس کے حقوق ہونے چاہیے. جو لوگ اس چیزوں پہ اختلاف رکھتے ہیں تو وہ سوسائٹی کے اندر دو ویوز بنتے ہیں جو کہ کبھی ریکنسائل ہو ہی نہیں سکتے. جب ایک عورت کہتی ہے کہ اس کو وہ مکمل انسان ہے اور قانون میں اور مذہب میں اور پاکستان کا قانون میں اس کو کسی طور پہ بھی دوسرے درجے کا شہری نہیں سمجھا جانا چاہیے, اور جو مذہب کے نام پر یا قانون کے نام پہ اس کو دوسرے درجے کا شہری بنانے میں کے اوپر مصر رہتے ہیں, تو یہ دو نقطہ نظر کبھی ریکنسائل ہو نہیں سکتے. اب جو نصرت صاحبہ نے بات کی, دیکھیں اس میں کوئی اختلاف نہیں کہ دین اسلام میں تو ہم سمجھتے ہیں کہ عورت و مرد کے درمیان کوئی تفریق نہیں ہے, لیکن پاکستان کا جو معاشرہ ہے وہ بھی عورت کو دوسرے درجے کا سمجھتا ہے. اور میں انسسٹ کروں گی کہ شاید ان لوگوں نے پاکستان کے قانون کو پڑھا نہیں ہے, آئین کو پڑھا نہیں ہے. مثال کے طور پہ ایک مثال آپ کو, چلے گواہی کو چھوڑے, ایک اور مثال میں آپ کو دوں. پاکستان میں سٹیزن شپ کا قانون موجود ہے. اس میں شہریت کے قانون میں یہ ہے کہ اگر پاکستانی مرد جو ہے وہ کسی غیر پاکستانی عورت سے شادی کرے گا تو اس کی بیوی کو بھی پاکستان کی نیشنلٹی مل جائے گی, اس کے بچوں کو بھی مل جائے گی. لیکن اگر پاکستانی عورت کسی مسلم غیر پاکستانی سے شادی کرے گی تو نہ تو اس کے شوہر کو ملے گی, پہلے تو یہ تھا کہ بچوں کو بھی نہیں ملے گی, پھر مشرف کے دور میں ترمیم ہوئی تو اس کے بچوں کو شہریت ملے گی, لیکن اس کے شوہر کو کبھی بھی پاکستان کی ریاست جو ہے وہ شہریت نہیں دے گی. مثلا اب یہ کیا ہے, کیا یہ عورت اور مرد کے درمیان تفریق نہیں ہے؟ کیا اس کے اوپر عورتیں احتجاج نہ کریں؟ اگر ایک کوئی پاکستانی عورت کسی مسلمان مرد کے ساتھ جو کہ پاکستانی نہیں ہے شادی کر لیتی ہے تو ریاست اس کے شوہر اس کو یہ سزا دے گی کہ شوہر کبھی پاکستانی شہری نہیں بن سکتا. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جناب ہمارے قانون میں ایسی بہت ساری پروویژنز ہیں, لیجسلیشنز ہیں جو عورت کو دوسرے درجے کا شہری بنا رہی ہیں. آپ جو یہ جناب بن جبر کا جو قانون, اس میں دیکھیں اگر ایک ہاسٹل کے اندر ایک ریپ ہوتا ہے, اس کے اندر چاہے ساری لڑکیاں 50 لڑکیاں اگر گواہی بھی دیں تب بھی اس آدمی کو جو ہے وہ جو میکسیمم پنشمنٹ ہے, جو حد کی پنشمنٹ ہے, وہ نہیں ہو سکتی. کیوں بھائی؟ تو بات یہ ہے کہ آپ کو اس حقیقت کو ماننا ہوگا کہ پاکستان کے قانون کے اندر وہ جو تمام پروویژن جو عورتوں کو, ٹرانسجینڈر کو, غیر مسلم پاکستانیوں کو دوسرے درجے کا شہری بنا رہی ہیں, ان چیزوں کو ہمیں بدلنا ہوگا, تبھی ہم آگے بڑھ سکتے ہیں. تبھی پاکستان کے اندر یہاں پر نا ایک پوائنٹ یہ بھی ہے, جب بات میکسیمم پنشمنٹ کی آتی ہے اور لائف سینٹینس کی آتی ہے یا پھر ٹل ڈیتھ کی سینٹینس کی آتی ہے, تو اس میں سب سے پہلے
आप ही लोग कहते हैं कि नहीं जी इनको सजाए मौत नहीं मिलनी चाहिए। ये भी तो एक अलमिया है ना। अब देखिए आप, मतलब यही बात है ना कि मीडिया को एक कंट्रोवर्सी चाहिए सेंसेशनलाइज करने। दिस इज नॉट ए कंट्रोवर्सी, मैं तो आर्गुमेंट कर रहा हूं मैडम आपसे, मैं तो आर्गुमेंट नहीं है ना ये। देखिए आर्गुमेंट जो बात है जो आप कहते हैं, हम ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान के कानून में इस वक्त जो भी मैक्सिमम पनिशमेंट है, लेकिन ये मेरा एक असूली मौक़िफ़ है, मैं उससे पीछे कभी भी नहीं हटूंगी कि मैं डेथ पेनल्टी के खिलाफ हूँ। लेकिन आज अब हम बात कर रहे हैं तो पाकिस्तान के कानून की बात करें। अगर पाकिस्तान के कानून में मैक्सिमम पनिशमेंट आज की तारीख में वो सजाए मौत है, तो फिर सजाए मौत ही होगी ना। तो कहने का मकसद ये है कि जो मैक्सिमम हद की जो पनिशमेंट आज पाकिस्तान के कानून में है, वो अगर एक औरत का रेप एक जगह पे होता है जहाँ 50 औरतें उसको देखती हैं, उसकी गवाही देती हैं, उसको हद की पनिशमेंट नहीं होगी। इस वक्त आर्गुमेंट ये हो रहा है। खलील रहमान कमर साहब, योर टेक प्लीज। जी जमील फारूकी, प्रॉब्लम पता क्या है कि हम मौजूद से हमें खामखा डिविएट कर रहे हैं। ये होता ये है कि जिनका ताल्लुक इस ग्रुप से है, फेमिनिस्ट से, वो हमेशा ये एजेंडा ले आते हैं कि औरत भी एक इंसान है। हालांकि मेरा टॉपिक बड़ा डिफरेंट टॉपिक था। मुसलमान आपने हाँ ये पहले तो मुझे बताइए कौन सा मुसलमान मैंने देखा या कौन सा पाकिस्तानी है जिसके मुंह से आपने जुमला सुना हो कि औरत इंसान नहीं है। अल्लाह अकबर, ये एक बारूद जुमला उठाया हुआ इन्होंने, वो इनकी अपनी तो कोई इजाद ही नहीं है ना। ये सारे का सारा करिकुलम बाहर से ले आते हैं और वही जुमले जो है हमारे ऊपर हवाई तौर पर फेंकना शुरू कर देते हैं। पहले आप पढ़ तो ले, आप मुझे मशवरा दे रहे हैं, आप खुद पढ़िए जरा जाके कि कुरान हदीस सुन्नत में किसी जगह पर मसवाए से एक बात के ऊपर कि उसकी वजूहात बयान की गई, आप उनका मुताला फरमाइए। औरत को किसी भी तरह मर्द से कमतर नहीं कहा गया है, नॉट अ सिंगल %। मैं हैरान हूं कि हम कौन सी बात करने आज बैठे हैं, और कि अगर यही बातें करनी थी तो मुझे बताया जाता, फिर दो टोक बात हो जाती। जो अगर आपके उसूली मौक़िफ़ हैं और आप डटे हुए हैं, तो हमारे भी उसूली मौक़िफ़ हैं, डटे हुए हैं, हमारे पास तो आर्गूमेंट है। आपके पास तो बारूद जुमले हैं जिनकी दलील नहीं है आपके पास। तो खुदा के वास्ते आप मौजू की इज्जत तो करना सीखिए। हमें मौजूआत को उन्हीं हवालों से डिस्कस करना चाहिए। जब ये मौका आएगा तो हम बैठ के ये बात कर लेंगे। औरत इज प्राइड ऑफ माई सोसाइटी, औरत इज प्राइड ऑफ माई कुरान और सुन्ना। किसने आपके मुंह दिमाग में ये बात डाल दी है कि खुदा न खास्ता औरत को मेरे मुल्क का कोई आदमी दूसरे नंबर का शहरी या कमतर समझता है अपने आप से? Absolutely right. I'm running short of time. दूसरे मौजू की तरफ मत लेके जाइए, उसी बात पे रहिए। बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है। नुसरत, योर फाइनल कमेंट 30 सेकंड में। आपका असल में कॉल ड्रॉप हो गई थी, आप कमेंट कर दीजिएगा ताकि इसको क्लोज करें। जी मैं कमेंट कंक्लूड कर दूं या इसी से रिलेटेड आप कोई कमेंट कंक्लूड कर दें जी, कंक्लूड कर दें। अच्छा, जो जहाँ से ये बहस शुरू हुई थी, मैं उसमें एक चीज़, क्योंकि अब नया साल शुरू हो रहा है और फवाद साहब कुछ भी कहते हैं या दूसरे लोग कुछ भी कहते हैं, देखिए फलाही रियासत हो या मजहबी दीनी इस्लामी रियासत हो, दोनों का मकसद एक ही है। तो अगर कोई समझता है कि जी दीनी नहीं इस्लामी नहीं, ये वर्ड हटा के जी हम फलाही रियासत बनाना चाहते हैं, तो 4 साल इस हुकूमत को भी गुजर चुके हैं, तो फलाह का ही काम कर देते, फलाही रियासत ही बना देते, लोगों की ज़िंदगियां आसान हो जाती। मिनी बजट आया है, वो आपने देखा है कि क्या सूरत हाल है, महंगाई का तूफान आपके हमारे सामने है। जितने सियासी समाजी या मईशियत के मसाइल हैं वो मुझसे ज़्यादा आप रोज़ उस पर प्रोग्राम करते हैं और आपके सामने है। तो रियासत चाहे आप उसे कोई भी नाम दें, लेकिन उसका जो क्रक्स है वो एक है, और वो वहाँ की कौम या अवाम है अंदर पैदा कर रहे हैं। जो डेकर्स होते हैं वो लोगों की मेजॉरिटी होती है, अवाम की मेजॉरिटी होती है, और मेजॉरिटी अथॉरिटी बनते हुए डिसाइड करती है कि उन्हें किस तरह का मुआशरा चाहिए, उन्हें किस तरह का कानून चाहिए, उन्हें किस तरह का दस्तूर चाहिए, तभी उनके नुमाइंदे पार्लियामान के अंदर होते हैं। और जब एक दस्तूर बन चुका है, बहस उस पर आज भी जारी है, और ये कह देना कि हमें हमारे कायद को बानी पाकिस्तान को इस्लामी नहीं बल्कि फ़लाही रियासत चाहिए थी, तो इस्लाम और फ़लाह लाज़िम मलज़ूम है। और ऐसा नहीं है कि जब ज़हूर इस्लाम हुआ था, अगर इसको कोई चैलेंज करना चाहता है तो कर सकता है। ज़हूर इस्लाम के वक्त फ़लाह की पहली ईंट रखी गई थी। अगर इसको कोई बड़ा क्लोजली मॉनिटर करे तो फ़लाह आपके दीन के अंदर ही है, चाहे आप इसको प्रैक्टिस करते हैं या नहीं करते।
आज की नेशनल डिबेट से जमील फारूकी को इजाज़त दीजिए। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।